السلام علیکم دنیا نیوز میں محمد اسامہ غازی وقت ہے ہیڈ لائنز کا ارسلان افتخار کرپشن کیس میں فریقین کو آج سپریم کورٹ میں پیش ہونے کا حکم کوہستان قتل کیس میں خواتین یا جرگے کو 1 بجے تک پیش کرنے کی ہدایت وزیراعظم گیلانی نے کہا ہے کہ ادارے آئینی دائرہ کار میں رہ کر کام کریں تو تصادم نہیں ہوگا امریکہ نے ڈاکٹر شکیل آفریدی تک رسائی کا مطالبہ کر دیا ایمن الزواہری کے ٹھکانے سے لاعلمی کا اظہار کراچی میں فائرنگ سے مزید 4 افراد جاں بحق رینجرز کا مختلف علاقوں میں ٹارگیٹڈ آپریشن متعدد افراد اسلحہ سمیت گرفتار میاں چنو میں ڈی ایس پی عتیق بٹ کو ملازمین نے قتل کر کے لاش جلا دی 2 ملزم گرفتار لاہور کے علاقے غالب مارکیٹ میں مبینہ پولیس مقابلہ 2 ڈاکو ہلاک سی این جی اسٹیشن مالکان کی دوسرے روز بھی ہڑتال شہریوں کو مشکلات سی این جی ایسوسی ایشن آج اسلام آباد میں احتجاج کرے گی شام کے صوبے حما میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائی میں 100 شہری ہلاک ہو گئے اپوزیشن کا دعویٰ پاکستان اور سری لنکا کے درمیان سیریز کا پہلا ون ڈے آج ہو رہا ہے قومی ٹیم جیت کے لیے پرعزم اور فرانس فلم فیسٹیول جاری شعراء آفاق فلموں پلپ فکشن اور دی آرٹسٹ کے پروڈیوسر ہاروی وائنسٹائن کے لیے لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ